ناظرین آپ کو بڑی خبر دے رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف کے شفافیت کے دعووں اور ارادوں کے نیچے میٹرو، اورنج لائن ٹرین اور دیگر میگا پروجیکٹس میں ٹیکنیکل کرپشن کے ذریعے کمیشن لوٹ کھسوٹ سے افسران بالا، جن میں ایل ڈی اے، وزیر اعلیٰ ہاؤس اور دیگر افسران کو باقاعدہ بھتہ ادا کر کے عوام اور دیگر اداروں کو دھوکہ دیا جا رہا ہے۔ ناظرین، مذکورہ کرپشن کے لیے اندر سے ہی کرپٹ ترین ملازمین کا انتخاب کر کے ان کو غیر قانونی ترقی اور اختیارات دے کر اندھی کرپشن کے موقع فراہم کیے جاتے ہیں تاکہ افسران بالا کی جیبوں میں خفیہ طریقوں سے اربوں روپے منتقل ہو سکیں۔ سینئر صحافی اصغر بھٹی کے مطابق میٹرو، اورنج ٹرین اور دیگر میگا پروجیکٹس میں کرپشن کرنے کے لیے 2 عدد ماتحت ملازمین، پروجیکٹ ڈائریکٹر مظہر خان اور اسسٹنٹ ڈائریکٹر جو کہ گریڈ 11 کے سب انجینئر شبیر احمد کو کھل کر کھیلنے کا اس طرح موقع دیا گیا کہ مذکورہ دونوں افسران نے اربوں روپے کی جائیدادیں اور اپنے آبائی علاقوں میں زرعی رقبہ، فیکٹریاں، شہری جائیدادیں بنانے کے ساتھ ساتھ ویلنشیا ٹاؤن میں آمنے سامنے شاندار لگژری بنگلے بنا ڈالے۔ ناظرین، اگر ان کے پاس اربوں روپے کی وسیع و عریض جائیدادیں ہیں تو ان کے افسران جن کے لیے یہ بلا خوف و خطر کام کرتے ہیں ان کی جائیدادوں کا عالم کیا ہوگا؟ یہاں سوال یہ ہے کہ آخر کیوں گریڈ 11 کے سب انجینئر شبیر احمد کو 5 سال قبل با اثر جونیئر افسر پروجیکٹ ڈائریکٹر مظہر خان کی تابعداری کے عوض آؤٹ آف ٹرن اسسٹنٹ ڈائریکٹر ایل ڈی اے ٹیپا کے عہدے پر ترقی اور پھر من پسند مخصوص ٹھیکیداروں کے ساتھ مل کر 7 پارٹنرشپ کے ذریعے اربوں روپے کی خرد برد سے افسران بالا کی جیبیں بھری جا رہی ہیں، جس سے نہ صرف وزیر اعلیٰ کے کرپشن فری پروجیکٹ کی قلعی کھل جاتی ہے بلکہ شفافیت کے بلند و بانگ دعووں کا پول بھی کھل جاتا ہے۔